بھی کو وہی جھوڑا کہہ کر دکھاؤ، اپنی آل و اولاد کو بوتالی دے کر دکھاؤ، نہیں نکلے گی، کیونکہ وہ اولاد ہے، وہ آپ کا خون ہے۔ آپ نے اپنے خون کا تو اتنا خیال رکھا، لیکن جو دوسرے لوگ ہیں ان کو گالی کیوں دی جاتی ہے؟ گالی دینا بالکل حرام ہے۔ اس کلچر کو بدلیے، تبدیلی لے کر آئیے، مسلمان بنیے حقیقی معنی میں۔ المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یدی، مسلمان حقیقی معنی میں وہ ہے جس کے ہاتھ سے بھی دوسرے مسلمان محفوظ رہے اور جس کی زبان سے بھی دوسرے مسلمان محفوظ رہے۔ اس حدیث کے عموم میں وہ چیز بھی آتی ہے جو سامنے والے کو ٹینشنوں میں ڈالتے ہیں، ڈپریشن میں ڈالتے ہیں۔ آپ زبان سے تکلیف نہیں دے رہے، آپ ہاتھ سے تکلیف نہیں دے رہے، لیکن حالات اس انداز کے آپ بنا رہے ہیں، سامنے والا پریشان رہنے لگے، سامنے والا الجھن میں رہنے لگے، سامنے والا ٹینشن میں رہنے لگے۔ مثلاً آپ نے اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر ولله الحمد۔ ایوہ المؤمنون، یوم العید، یوم العید یوم من شعائر الاسلام، وهو یوم الفرح بفضل الله وتوفيقه لعبده۔ قال النبي صلى الله عليه وسلم للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر، فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. متفق عليه. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. قال الله عز وجل في كتابه العزيز: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إنما وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عاصم بھائی کا روٹ جا رہا ہے۔